بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 14 اگست 2023 ہے۔ ہمارے مدرسے کے بچوں نے بحمدی تعالی بھرپور طریقے سے آج جشن آزادی کے موقع پر سیمینار میں شرکت کی اور بالخصوص شہدائے پاکستان کے لیے، افواج پاکستان کے لیے قرآن خوانی کا، سلام کا نذرانہ پیش کیا اور آخر کے اندر خصوصی دعائیں دی گئیں شہدائے پاکستان کو اور ملک کی بقا کے لیے بھی خصوصی دعاؤں۔ صدق اللہ العظیم۔ میرے مسلمان بھائیوں، آج ہم نے جشن آزادی کے حوالے سے پاکیزہ روحانی محفل پاک کا اہتمام کیا ہے، جس میں شہدائے پاکستان کے لیے قرآن خوانی کا اہتمام کیا ہے اور ان کے لیے سلام کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ تمام بچوں نے جو جامع مسجد گلزار مدینہ میں زیر تعلیم ہے، حفظ القرآن کے بچے، سب نے قرآن خوانی کر کے اپنے شہدائے پاکستان سے محبت کا اظہار کیا ہے، ان کی روح کو ایصال ثواب کیا ہے اور یہ اپنی مسلمان بھائیوں کو، پاکستانیوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں ہم کہ یہ آج کا جو دن ہے ہمارے لیے ایک عظیم دن ہے۔ اس دن کو ہمیں اللہ تعالیٰ نے اپنا ایک علیحدہ ملک عطا کیا، سلام کا نذرانہ پیش کریں گے۔ اے رائے حق کے شہیدوں، جان کا نذرانہ پیش کرنے والے تمام شہدائے پاکستان کی ارواح مقدسہ کو ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول فرما۔ اے اللہ، ہمارے اس ملک پاکستان کی جو پاک فوج ہے اور پاکستان کی حفاظت کی خاطر جو رات دن پہرا دیتے ہیں، ان میں سے جتنے بھی پاکستان کی خاطر لوگوں نے جانوں کے نذرانے پیش کیے، اللہ سب کی روح کو ایصال ثواب کرتے ہیں، قبول فرما۔ اے اللہ، سب ہمارے شہداء کی بخشش و مغفرت فرما۔ اے اللہ، ہمارے تمام وہ شہداء جو شہدائے پاکستان ہیں، اس پاکستان کی خاطر انہوں نے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، اے اللہ ان کے درجات بلند فرما، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اے اللہ،
جو اپنے بیوی بچے پیچھے چھوڑ گئے ہیں، پروردگار عالم ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما، ان پر اپنا خصوصی رحم و کرم فرما، ان کے رزق میں علم و عمل میں برکتیں عطا فرما۔ جن ماؤں نے اپنے پیارے بچے ملک پاکستان کے لیے قربان کیے ہے اللہ، ان ماؤں کے جذبوں کو ہم سلام کرتے ہیں، پروردگار عالم ان ماؤں کو صبر جمیل عطا فرما اور صبر جمیل پر انہیں اجر عظیم و کثیر عطا فرما۔ اے اللہ جن لوگوں نے ملک پاکستان کی خاطر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ان کی قربانیاں اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس ملک پاکستان کی